أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. سورة إخلاص مكة میں نازل ہوئی، اس میں چار آیتیں ہیں. شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے. آپ کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ کسی کو جنا نہ کسی سے جنا، یعنی وہ کسی سے پیدا نہیں ہوا، نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے، اور نہیں ہے اس کے جوڑ کا کوئی، یعنی جو لوگ اللہ کی نسبت پوچھتے ہیں کہ وہ کیسا ہے، ان سے کہہ دیجئے کہ وہ ایک ہے جس کے ذات میں کسی قسم کا تعدد اور تکثر اور دوئی کی گنجائش نہیں ہے، نہ اس کا کوئی مقابل نہ مشابہ. اس میں مجوس کے عقیدے کا رد ہو گیا جو کہتے ہیں کہ خالق دو ہیں، خیر کا خالق یزدان اور شر کا اہرمن نیز. ہنود کی تردید ہوئی جو 33 کروڑ دیوتاؤں کو خدائی میں حصہ دار ٹھہراتے ہیں. صمد کی تفسیر کئی طرح کی گئی ہے. طبرانی نے ان سب کو نقل فرمایا اور پھر فرماتے ہیں وَكُلُّ هَذِهِ صَحِيحَةٌ وَيَا صِفَاتُ رَبِّنَا عَزَّ وَجَلَّ، یعنی یہ سب معانی صحیح ہیں اور یہ سب ہمارے رب کی صفات ہیں، وہی ہے جس کی طرف تمام حاجات میں رجوع کیا جاتا ہے، یعنی سب اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں، اور وہی ہے جس کی بزرگی اور فوقیت تمام کمالات اور خوبیوں میں انتہا کو پہنچ جاتی ہے، اور وہی ہے جو کھانے پینے کی خواہشات سے پاک ہے، اور وہی ہے جو خلقت کو فنا ہونے کے بعد بھی باقی رکھنے والا ہے. اللہ تعالیٰ کی صفت صمدیت سے ان جاہلوں پر رد ہوا جو کسی غیر اللہ کو کسی درجے میں مستقل اختیار رکھنے والا سمجھتے ہوں. نیز آریوں کے عقیدہ مادہ روح کی تردید بھی ہوئی، کیونکہ ان کے اصول کے موافق اللہ تو عالم کے بنانے میں ان دونوں کا محتاج ہے، اور یہ دونوں اپنے وجود میں اللہ کے محتاج نہیں، نعوذ باللہ، یعنی نہ کوئی اس کی اولاد نہ وہ کسی کی اولاد. اس میں ان لوگوں کا رد ہوا جو حضرت مسیح کو یا حضرت عزیر کو خدا کا بیٹا اور فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں کہتے ہیں. نیز جو لوگ مسیح کو یا کسی بشر کو خدا مانتے ہیں ان کی تردید لم یولد میں کر دی گئی، یعنی خدا کی شان یہ ہے کہ اس کو کسی نے جنا نہ ہو، اور ظاہر ہے حضرت مسیح ایک پاس باز عورت یعنی حضرت مریم کے پیٹ سے پیدا ہوئے، پھر وہ خدا کیسے ہو سکتے ہیں؟ جب اس کے جوڑ کا کوئی نہیں تو پھر جورو یا بیٹا کہاں سے ہو؟ اس جملے میں ان اقوام کا رد ہو گیا جو اللہ کی صفت میں کسی مخلوق کو اس کا ہمسر ٹھہراتے ہیں، حتیٰ کہ بعض گستاخ تو اس سے بڑھ کر صفات دوسروں میں ثابت کر دیتے ہیں. یہود کی کتابیں اٹھا کر دیکھو، ایک دنگل میں خدا کی کشتی یعقوب علیہ السلام سے ہو رہی ہے اور یعقوب خدا کو پچھاڑ دیتے ہیں، نعوذ باللہ. کبرت کلمۃ تخرج من افواہہم ان یقولون الا کذبا، انا نسألک یا اللہ الواحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد ان تغفر لنا ذنوبنا انک انت الغفور الرحیم.
سورہ اخلاص کا ترجمہ اور مختصر خلاصہ اپنے سماعت فرمایا. ہر اعتبار سے صورت بہت افضل ہے، اور خاص طور پر اس وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں اپنے توحید ذاتی اور توحید صفاتی کا بیان فرمایا. چنانچہ مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قل هو اللہ احد، ثواب کے اعتبار سے ون تھرڈ قرآن کے برابر ہے. ثلث القرآن یعنی ایک تہائی قرآن پڑھنے کا جتنا ثواب ہے، یہ سورہ اخلاص کے پڑھنے کا ثواب ہے. بخاری شریف میں ایک روایت آتی ہے کہ ایک صحابی رسول ایک جگہ امامت کرتے تھے، اور جب بھی کوئی سورت پڑھتے تو پھر آخر میں سورہ اخلاص پڑھتے ہر نماز کے اندر فرائض میں. تو کچھ لوگوں نے ان سے کہا کہ بھائی جب آپ ایک سورت پڑھ لیتے ہو تو پھر سورہ اخلاص پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو انہوں نے صاف صاف کہا کہ اگر تم چاہتے ہو تو میں تو ایسے ہی کروں گا، اور اگر آپ کو یہ جمتا نہیں تو دوسرے امام کا انتظام کر لو. چنانچہ اس زمانے میں امام کو تنخواہیں وغیرہ تو نہیں ہوتی تھی، جو عالم بالسنہ یعنی قرآن مجید کا زیادہ پڑھنے والا، مسائل کا زیادہ واقف، اس کو امام بنایا جاتا. غرض یہ کہ دیگر صحابہ نے حضور سے شکایت کی کہ فلاں صاحب ہمارے پاس نماز پڑھاتے ہیں لیکن جب بھی کوئی سورت پڑھتے ہیں سورہ فاتحہ کے بعد تو پھر آخر میں سورہ اخلاص پڑھتے ہیں. ہم نے ان سے کہا کہ یا تو سورہ اخلاص ہی پڑھو یا پھر کوئی اور سورت، دو دو پڑھنے کی کیا ضرورت؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا اور پوچھا کیا بات ہے؟ فرمایا یا رسول اللہ، مجھے سورہ اخلاص سے بہت محبت ہے. قربان جائیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اس سے محبت کرنا اللہ آپ کو جنت میں داخل کرنے کا ذریعہ بنائے گا. تو اس میں اللہ تعالیٰ کی توحید بیان کی گئی ہے، اور بغیر توحید کے کسی آدمی کا کوئی عمل اللہ کے نزدیک مقبول نہیں ہوگا. کوئی آدمی کتنی نمازیں پڑھے، روزہ رکھے، حج کرے، لیکن شرک کے ساتھ کرتا ہے تو اس کو مقبول نہیں ہوگا. چنانچہ مشرکین خانہ کعبہ کا طواف کرتے تھے کہ نہیں کرتے تھے؟ ظاہری باتیں کرتے تھے، وہ نماز بھی پڑھتے تھے، لیکن شرک کی وجہ سے نہ ان کی نماز مقبول نہ حج مقبول. اس لیے ہمیں بھی توحید کو سیکھنا چاہیے. اگر خدا نخواستہ شرک کا وارث اور جراثیم گھس گیا تو گھن کے کیڑے سے زیادہ اس عبادتوں کو کھا کر ختم کر دیتے ہیں. اور اللہ نے قرآن میں صاف اعلان فرمایا ان اللہ لا یغفر یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ شرک کو ہرگز معاف نہیں فرمائیں گے، اس کے علاوہ جس گناہ کو چاہیں گے معاف فرما دیں گے. چنانچہ ان چار آیتوں میں توحید ذاتی اور صفاتی کو بیان فرما کر تمام ان لوگوں کا رد کیا گیا جو اللہ کے ذات یا صفات میں شریک ٹھہراتے ہیں. چنانچہ ارشاد فرمایا کہ نبی آپ کہہ دیجئے اللہ ایک ہے. اس سے مجوسیوں کا رد ہوا جو کہتے ہیں کہ اللہ دو ہیں، ایک بھلائی کا پیدا کرنے والا اور دوسرا برائی کا پیدا کرنے والا. بھلائی کے پیدا کرنے والے کا نام انہوں نے یزدان رکھ دیا، اور شر کے پیدا کرنے والے کا نام اہرمن. تو اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی، کہہ دو کہ اللہ ایک ہی ہے، شر خیر ساری برائیاں اسی کے قبضے قدرت میں ہیں. پھر دوسرا جملہ فرمایا اللہ الصمد. صمد کا ترجمہ تو بے نیاز سے کیا جاتا ہے، لیکن اس میں بہت زیادہ تفصیل ہے جس کو عربی سمجھنے کی ضرورت ہے. یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کو کسی چیز کی حاجت نہیں. صمد اس کو کہتے ہیں کہ سب اس کے محتاج ہوں اور وہ کسی کا محتاج نہیں، اور کائنات عالم میں ایسی ذات صرف اللہ ہی کی ہے. کیا کوئی اور آپ ذاتی بتلا سکتے ہیں جو کہے کہ مجھے کسی کی ضرورت نہیں، میں کسی کا محتاج نہیں ہوں؟ یہاں تو آدمی سانس لینے میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ کا محتاج ہے، تو پھر ماں باپ کی چیزوں میں کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر ان لوگوں کا رد کیا گیا جو بہت سارے خدا مانتے ہیں، جیسے اہل ہنود، یہ 33 کروڑ خداؤں کو مانتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک. فرمایا کہ اللہ ایک ہے، بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، نہ وہ کسی سے پیدا ہوا مطلب کسی کی اولاد نہیں ہے، نہ اس سے کوئی پیدا ہوا یعنی مطلب وہ کسی کا باپ بھی نہیں ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ایک ہے، اور اس کے ذات یا صفات میں کوئی ذرہ برابر کا شریک نہیں ہو سکتا. چنانچہ آریہ کے لوگ، آریہ سماج والے، ان کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کائنات عالم کو پیدا کرنے میں مادہ اور روح کا محتاج ہے،
نعوذ باللہ، جو محتاج وہ خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ اور پھر کہتا ہے کہ مادہ اور روح یہ کسی کا محتاج نہیں اور اللہ ان کا محتاج ہے، یہ بیوقوفی ہے۔ اسی طرح عیسائیوں نے حضرت عزیر کو، یہودیوں نے حضرت عزیر کو اور عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہا، نعوذ باللہ۔ قرآن میں آپ پڑھ چکے پہلے، وقالت الیہود عزیر ابن اللہ، یہودیوں نے کہا کہ حضرت عزیر اللہ کے بیٹے ہیں۔ وقالت النصاریٰ مسیح ابن اللہ، عیسائی کہتے ہیں کہ حضرت مسیح اللہ کے بیٹے ہیں۔ یہ بہتان ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر باندھا گیا، بلکہ یہ بیوقوف یہود بے بہبود کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک اکھاڑے میں کشتی ہوئی تھی حضرت یعقوب علیہ السلام کے اللہ کے ساتھ، اندازہ لگائیے ان کی جہالت کا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کس کے ساتھ کشتی کھیل رہے ہیں؟ اللہ کے ساتھ۔ اور صرف اسی پر بس نہیں کیا بلکہ گستاخ کہنے لگے، یعقوب علیہ السلام نے اللہ کو اٹھا کر پٹک دیا اور اللہ کو ہرا دیا، نعوذ باللہ من ذالک۔ ان کے تورات میں بیہودہ باتیں لکھی ہوئی ہیں۔ تو ان تمام باطل قسم کے عقائد کا رد کیا گیا۔ اللہ ایک ہے، بے نیاز ہے، نہ وہ کسی سے پیدا ہوا نہ اس سے کوئی پیدا ہوا، اس کے ذات اور صفات میں کوئی شریک نہیں۔ توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے، توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے۔ اللہ ہمیں بھی توحید خالص نصیب فرماوے، اسی پر جینا اور اسی پر مرنا نصیب ہو، تاکہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور جنت الفردوس ہمارا مقام بن جاوے۔ سبحان اللہ وبحمدی، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔